बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारे खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश क्लास 6 पंजाब टेक्स्ट बुक की नई किताब जो 2025 और 26 की नई एडिशन है, इससे आज जो चैप्टर नंबर 2 या यूनिट नंबर 2 पढ़ेंगे उर्दू ट्रांसलेशन के साथ। तो इस यूनिट नंबर 2 का नाम है ईद उल फितर। तो ये है पेज नंबर 16, सफ़ा नंबर 16। तो चलो आज का लेसन शुरू करते हैं। पीपल, लोग, फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, सारी दुनिया से या सारी दुनिया के, ऑल द वर्ल्ड सारी दुनिया, फ्रॉम से या के, यानी सारी दुनिया के लोग सेलिब्रेट मनाते हैं। क्या मनाते हैं? रिलीजियस मजहबी एंड और कल्चरल सकाफती फेस्टिवल्स, त्योहारों को, यानी सारी दुनिया के लोग मजहबी और सकाफती त्योहारें मनाते हैं। विच इंटीग्रेट, जो के मजबूत बनाता है। इंटीग्रेट मजबूत बनाता है। क्या चीज़ मजबूत बनाता है? पीस एंड हारमनी, अमन और इत्तेहाद को। पीस अमन, हारमनी इत्तेहाद, यानी सारी दुनिया के लोग मजहबी और सकाफती त्योहारों की जगह हम तकरीबात का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, यानी सारी दुनिया के लोग मजहबी और सकाफती त्योहार या तकरीबात मनाते हैं जो अमन और इत्तेहाद को मजबूत बनाता है। अच्छा, मुस्लिम्स आल्सो सेलिब्रेट, मुसलमान भी मनाती है, मुसलमान भी मनाते हैं, सेलिब्रेट मनाते हैं। रिलीजियस फेस्टिवल्स, मजहबी तकरीबात, रिलीजियस मजहबी फेस्टिवल्स तकरीबात, मुसलमान भी मजहबी तकरीबात मनाते हैं। ईद उल फितर ईद उल फितर है वन ऑफ द मोस्ट सिग्निफिकेंट रिलीजियस इवेंट, सबसे अहम मजहबी तकरीबात में से एक। वन ऑफ द, एक, मोस्ट सिग्निफिकेंट, सबसे अहम। सिग्निफिकेंट कहते हैं अहम को, मोस्ट सबसे। रिलीजियस इवेंट, मजहबी तकरीब, फॉर मुस्लिम्स, मुसलमानों के लिए या मुसलमानों की, यानी ईद उल फितर मुसलमानों की सबसे अहम मजहबी तकरीबात में से एक है। इवेंट कहते हैं और तकरीब को, तकरीब। अच्छा, ईद उल फितर कमेमोरेट्स, ईद उल फितर मनाया जाता है, कमेमोरेट मनाना। अच्छा, कब मनाया जाता है? दी एंड, इख्तिताम पर, ऑफ दी होली मंथ ऑफ रमज़ान, रमज़ान के मुक़द्दस महीने के, यानी ईद उल फितर रमज़ान के मुक़द्दस महीने के इख्तिताम पर मनाया जाता है। एंड द स्टार्ट ऑफ शवाल, और शवाल के आगाज़ पर, स्टार्ट आगाज़ या और शवाल के शुरू में। अच्छा, और शवाल कौन सा महीना होता है? द 10th मंथ, जो कि 10वां महीना है, इन द इस्लामिक कैलेंडर, इस्लामी साल में या इस्लामी साल का, यानी ईद उल फितर रमज़ान के मुक़द्दस महीने के इख्तिताम पर, और शवाल जो कि इस्लामी साल का 10वां महीना है के आगाज़ पर या शुरू में मनाया जाता है। अच्छा, होली कहते हैं मुक़द्दस को, होली कहते हैं मुक़द्दस को, पाक। अच्छा, ईद सेलिब्रेशंस, ईद की तकरीबात, सेलिब्रेशंस तकरीबात, स्टार्ट शुरू होती है, कब शुरू होती है? आफ्टर द अनाउंसमेंट, ऐलान के बाद, अनाउंसमेंट कहते हैं ऐलान को, ऑफ द ईद क्रिसेंटो, ईद की चांद के, यानी ईद की तकरीबात ईद की चांद के ऐलान के बाद शुरू होती है।
एंड द नाइट इज नोन, और इस रात को कहा जाता है, नोन कहा जाता है, इस चांद रात, चांद रात यानी, और इस रात को चांद रात कहा जाता है। व्हेन जब, यानी इस रात को फैमिलीज खानदान, खानदान से क्या मुराद है, यानी लोग, स्टार्ट शुरू करते हैं, शुरू करती है, देयर अपनी नेक्स्ट डेज अगले दिन की प्रिपरेशंस तैयारियां, यानी और लोग, जब लोग अपने अगले दिन की तैयारियां शुरू करते हैं या करती है। हाँ, अच्छा, इस पूरे सेंटेंस को इस तरह ट्रांसलेट करेंगे। ईद की तकरीबात ईद की चांद के ऐलान के बाद शुरू होती है, और इस रात को चांद रात कहा जाता है जब लोग अपने अगले दिन की तैयारियां शुरू करती है। प्रिपरेशंस कहते हैं तैयारियों को, अनाउंसमेंट ऐलान, और क्रिसेंट कहते हैं हिलाली चांद को। ईद क्रिसेंट, ईद की चांद, क्रिसेंट हिलाली चांद को कहते हैं। हाँ? अच्छा, फीमेल्स ख़वातीन अप्लाई लगाती है, क्या चीज़ें लगाती है, ब्यूटीफुल डिज़ाइंस, खूबसूरत डिज़ाइन, किस चीज़ के खूबसूरत डिज़ाइन, ऑफ मेहंदी, मेहंदी की, यानी ख़वातीन मेहंदी के खूबसूरत डिज़ाइन लगाती है। ऑन देयर हैंड्स, अपने हाथों पर, ये ख़वातीन अपने हाथों पर मेहंदी के खूबसूरत डिज़ाइन लगाती है, अप्लाई लगाती है। एवरीवन, हर शख्स, यानी तमाम लोग, अरेंज इंतज़ाम करते हैं, या हर शख्स इंतज़ाम करता है, किस चीज़ का इंतज़ाम करता है, दे आर न्यू ड्रेसेस, अपने नए कपड़ों का, एंड शूज़, और जूतों का, यानी हर शख्स अपने नए कपड़े और जूतों का इंतज़ाम करता है। टू वेयर, ताकि इसको पहने, ताकि इनको पहने, यानी ताकि कपड़ों और जूतों को पहने। ऑन ईद मॉर्निंग, ईद की सुबह, मॉर्निंग सुबह, हर शख्स अपने नए कपड़े और जूतों का इंतज़ाम करता है ताकि इनको ईद की सुबह पहन सके। वेयर, पहनना। ईद डे स्टार्ट्स, ईद का दिन शुरू होता है, स्टार्ट्स शुरू होता है, विद ईद नमाज, ईद की नमाज के साथ, या ईद की नमाज से, कॉल्ड, जिसको कहा जाता है, यानी इस नमाज को कहा जाता है सलातुल ईद, सलात ईद, यानी ईद का दिन ईद की नमाज से शुरू होता है, जिसे सलात ईद कहा जाता है, इस नमाज को सलात ईद कहा जाता है। मुस्लिम मैन एंड चिल्ड्रन, मुसलमान मर्द और बच्चे, मैन मर्द, चिल्ड्रन बच्चे, गेदर जमा होते हैं, कहा, इन मस्जिद, मस्जिद में, और ओपन प्लेसेस, या खुले मकामात में, या खुले मकामात में जमा होते हैं, ओपन खुले प्लेसेस, मकामात। अनाउंस्ड, यानी ऐलान शुदा, जिनका पहले से ऐलान हुआ होता है। अच्छा, किस मकसद के लिए, टू ऑफर, अदा करने के लिए, सलातुल ईद, ईद की नमाज, या सलात ईद, यानी मुसलमान मर्द और बच्चे ईद की नमाज अदा करने के लिए, या सलात ईद अदा करने के लिए मस्जिद या कुल मकामात में जमा हो जाते हैं, जिनका पहले से, मकामात का पहले से ऐलान हुआ होता है, अनाउंस्ड, ऐलान हुआ होता है, या ऐलान शुदा। अच्छा, इट इज़ ए ट्रेडिशन, ये एक रिवायत है, ट्रेडिशन, रिवायत। टू वेयर, नए कपड़े, टू वेयर, पहनना, न्यू क्लोथेस, नए कपड़े, यानी नए कपड़े पहनना, नए कपड़े पहनना एक रिवाज होता है। ऑन ईद डे, ईद के दिन, एंड ईट स्पेशल ईद डेजर्ट, एंड ईट, और खाना, स्पेशल, ख़ास किस्म का ईद डेजर्ट, ख़ास ईद डेजर्ट,
عید کا کھانا، ڈیزرٹ کہتے ہیں کھانے کو، یا خاص قسم میٹھا کھانا، ڈیزرٹ کہتے ہیں میٹھے کھانے کو، لائک جیسا کہ سویٹ مٹھائی، جیسا کہ مٹھائی، میڈ جو کہ بنا ہوتا ہے ود ورمسلی سویے سے یا سویوں سے، اینڈ ملک اور دودھ سے، جو کہ سویے اور دودھ سے بنا ہوتا ہے یہ میٹھا کھانا، یہ جو ڈیزرٹ ہوتا ہے۔ اچھا، تو ان کھانوں میں کون سے کھانے شامل ہے؟ کھیر، جیسا کہ کھیر لوکل علاقائی یا مقامی، اور ڈیزرٹس میٹھے کھانے ایٹسٹرا وغیرہ، یعنی اچھا، عید کے دن نئے کپڑے پہننا اور خاص قسم کا کھانا، خاص قسم کا کھانا، اسپیشل عید ڈیزرٹس، خاص قسم کا کھانا جیسا کہ سویوں اور دودھ سے بنی ہوئی مٹھائی، لائک سویٹ میڈ ود ورمسلی اینڈ ملک۔ اس کا مطلب ہے یعنی سویوں اور دودھ سے بنی ہوئی مٹھائی، کھیر، مقامی میٹھا خوراک وغیرہ کھانا ایک روایت ہوتی ہے۔ اچھا، تو ورمسلی کہتے ہیں سویوں کو۔ اچھا، another key element، دوسرا بنیادی ایلیمنٹ، مقصد یا پہلو۔ ایلیمنٹ کا مطلب ہے مقصد یا پہلو آف عید سیلیبریشنز، عید کی تقریبات کا، یعنی عید کی تقریبات کا دوسرا بنیادی مقصد یا پہلو کی بنیادیاں، از ٹو گیو فطرانہ، فطرانہ دینا ہوتا ہے، فطرانہ دینا ہوتا ہے، ٹو گیو دینا۔ اچھا، فطرانے کا کیا مطلب ہے؟ ابلیگیٹری پیمنٹ، یہ ابلیگیٹری یعنی فرض ادائیگی ہوتی ہے، ابلیگیٹری فرض پیمنٹ ادائیگی، کن لوگوں کو؟ ٹو دا پور، غریبوں کو، غریب کو، اینڈ لیس فارچونیٹ فیملیز، اور کم خوشحال گھرانوں کو، لیس کم فارچونیٹ خوشحال فیملیز، گھرانے یا گھرانوں، اور کم خوشحال گھرانوں کو، یعنی جو غریب اور کم خوشحال گھرانوں کو فرض ادائیگی ہوتی ہے، یہ فطرانے کی بات ہو رہی ہے۔ اچھا، پریئر تو پہلے، عید نماز، عید کی نماز یعنی عید کی نماز سے پہلے۔ اچھا، اب اس پورے سینٹینس کو اس طرح ٹرانسلیٹ کریں گے، عید تقریبات کا دوسرا بنیادی مقصد یا پہلو، عید کی نماز سے پہلے فطرانہ جو غریب اور کم خوشحال گھرانوں کو فرض ادائیگی ہوتی ہے، دینا ہوتا ہے۔ اچھا، اٹ از چیریٹی، یہ صدقہ ہوتا ہے، چیریٹی، یہ فطرانے کی بات ہو رہی ہے، اٹ از چیریٹی، یہ صدقہ ہوتا ہے، چیریٹی کہتے صدقہ یا خیرات کو، یہ خیرات ہوتا ہے، وچ ہیلپس، جو مدد دیتا ہے، ادر دوسروں کو، ٹو انجوائے، لطف اندوز ہونے میں، فیسٹیولز، تقریبات سے، یعنی جو تقریبات سے لطف اندوز ہونے میں مدد دیتا ہے۔ ایز ویل بی، یعنی یہ خیرات ہوتا ہے جو دوسروں کو بھی تقریبات سے لطف اندوز ہونے میں مدد دیتا ہے۔ اچھا، نیکسٹ ہے دیس وے، اس طرح، مسلمان ٹیچ دیئر چلڈرن، اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں، ٹیچر سکھاتے ہیں دیئر چلڈرن، اپنے بچوں کو، ٹو ہیلپ دا نیڈی، کہ ضرورت مندوں کی مدد کی جائے، نیڈی ضرورت مندوں کی، اینڈ ڈیزرونگ، اور مستحق لوگوں کی، کہ ضرورت مندوں اور مستحق لوگوں کی مدد کی جائے، ایز مچ ایز پاسیبل، کہ جتنا ممکن ہو، ایز مچ جتنا زیادہ، ایز پاسیبل ممکن ہو، کہ جتنا ممکن ہو،
یعنی اس طرح مسلمان اپنے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ جتنا ممکن ہو ضرورت مندوں اور مستحق لوگوں کی مدد کی جائے۔ آفٹر عید صلات، عید صلات یعنی عید کی نماز کے بعد مسلمان ایکسچینج ایک دوسرے کو دیتے ہیں، ایکسچینج ایک دوسرے کو دیتے ہیں، مسلمان ایک دوسرے کو دیتے ہیں کیا چیز؟ عید گریٹنگس، عید کی مبارکباد، گریٹنگس مبارکباد، یعنی عید صلات یعنی عید کی نماز کے بعد مسلمان ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دیتے ہیں۔ کڈس گیٹ عیدی، بچے عیدی وصول کرتے ہیں، کڈس بچے گیٹ وصول کرتے ہیں عیدی عیدیاں کن لوگوں سے؟ فرام دیئر ایلڈرز، اپنے بڑوں سے، ایلڈرز بڑے، ان فارم آف کی شکل میں، یعنی بچے اپنے بڑوں سے عیدی وصول کرتے ہیں ان فارم آف کی شکل میں، کس چیز کی شکل میں؟ نیو کرنسی نوٹس، نئے پیسوں کے نوٹ، یعنی نئے پیسوں کے نوٹوں کی شکل میں، کرنسی پیسے، اور ادر گفٹس یا دوسرے تحائف کی شکل میں، یعنی بچے اپنے بڑوں سے نئے پیسوں کے نوٹ یا دوسرے تحائف کی شکل میں عیدی وصول کرتے ہیں۔ عید الفطر از آلسو سیلیبریٹڈ، عید الفطر اس لیے بھی منائی جاتی ہے ٹو شو، تاکہ ادا کیا جائے، شو ادا کرنا، ظاہر کرنا یعنی ادا کرنا، گریٹیچیوڈ شکر، تاکہ شکر ادا کیا جائے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، فار ہز ہیلپ ان کے مدد کی، اینڈ اسٹرینتھ اور قوت کی، یعنی ان کے مدد اور توفیق دینے کی۔ تھرو آؤٹ دی منتھ، پورے مہینے میں، ہو انٹرسٹڈ، جس نے ممکن بنایا، جس نے یقینی بنایا، انشورڈ یقینی بنایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے یقینی بنایا، کیا چیز یقینی بنایا؟ دے اکمپلشڈ، کہ انہوں نے پوری کی، اکمپلش پورا کرنا، یعنی کہ مسلمانوں نے پوری کی، کیا چیز؟ دے آر سیکریڈ ڈیوٹیز، اپنی مقدس ذمہ داریاں، سیکریڈ مقدس ڈیوٹیز ذمہ داریاں، ڈیورنگ رمضان میں یا رمضان کے دوران، یعنی اب اس پورے سنٹینس کو اس طرح ٹرانسلیٹ کریں گے، عید الفطر اس لیے بھی منائی جاتی ہے تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان کے پورے مہینے میں مدد اور توفیق دینے کا شکر ادا کیا جائے، جنہوں نے یہ یقینی بنایا کہ انہوں نے رمضان کے دوران یا رمضان میں اپنی مقدس ذمہ داریاں پوری کی۔ دا ہولی قرآن واز ریویلڈ، قرآن مجید نازل ہوا، ریویلڈ نازل ہوا، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان رمضان میں یا رمضان کے مہینے میں، قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رمضان میں نازل ہوا۔ دا عید فیسٹیول از، عید کی تہوار ہے، اے نیشنل ہالیڈے، نیشنل قومی ہالیڈے، تعطیل یعنی سرکاری چھٹی ہوتی ہے، ان آل مسلم کنٹریز، تمام مسلمان ممالک میں، یعنی عید کی تہوار پر یا عید کے موقع پر تمام مسلم ممالک میں سرکاری چھٹی ہوتی ہے، نیشنل ہالیڈے کہتے ہیں، قومی تعطیل یا سرکاری چھٹی۔ اچھا، عید از دا ٹائم، عید وقت ہوتا ہے یا عید لمحہ ہوتا ہے، ٹو فارگیو ادرس، دوسروں کو معاف کرنے کا،
فارگیو معاف کرنا، ادرس دوسروں کو کس طرح؟ بائی انوائٹنگ مدعو کر کے، یعنی انہیں مدعو کر کے، دوسروں کو مدعو کر کے، اور وزٹنگ یا جا کر، دیم ان کے پاس یا ان کے پاس جا کر، یعنی عید دوسروں کو مدعو کر کے یا ان کے پاس جا کر معاف کرنے کا وقت ہوتا ہے یا لمحہ ہوتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ اس چیپٹر کا اختتام بھی ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کے لیسن کا آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی ورڈ، فریز یا سنٹینس کا سمجھ نہ آئے تو بلا جھجک کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کیجئے۔ اس سے آپ لوگوں کو یہ فائدہ حاصل ہوگا کہ جب میں کوئی نئی ویڈیو چینل پر اپلوڈ کروں گا تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو بر وقت ملے گی۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔